اب سنیں، دے دیا ہاتھ اس نے میرے ہاتھ میں، میں ولی ہو گیا ایک ہی ہاتھ۔ دوستو امروہہ کر شعر سنانے میں اپنی عزت میں اضافہ ہوتے ہوئے میں محسوس کرتا ہوں، دیکھتا ہوں، مجھے شعر سنانے کے لیے حکم دیا گیا ہے تو ادھر ادھر سے کچھ شعر سنیے گا۔ اقبال بھائی، سوچتا ہوں کہ تیرے پیار کا تحفہ کیا ہے، سوچتا ہوں کہ تیرے پیار کا تحفہ کیا ہے، تیرے پتھر سے میرے زخم کا رشتہ کیا ہے، سوچتا ہوں کہ تیرے پیار کا تحفہ کیا ہے، تیرے پتھر سے میرے زخم کا رشتہ کیا ہے، سنگ ان ہاتھوں میں دیکھا جنہیں سمجھا میں نے، سنگ ان ہاتھوں میں دیکھا جنہیں سمجھا میں نے، یہ تو اپنے ہیں بھلا اپنوں سے خطرہ کیا، سنگ ان ہاتھوں میں دیکھا جنہیں سمجھا میں نے، یہ تو اپنے ہیں بھلا اپنوں سے خطرہ کیا ہے۔ اور یہ ایک شعر یاد کر لیجیے گا، کام آئے گا، اس شادماں لوگوں میرے زخم سے دلچسپی کیوں، شادماں لوگوں میرے زخم سے دلچسپی کیوں، پتھر ہے میرا سر ہے تمہارا کیا، پتھر ہے میرا سر ہے تمہارا کیا، اس کا پتھر ہے میرا سر ہے تمہارا کیا ہے۔ میں کچھ بالکل الگ تھلگ ڈھنگ کے سنا دے رہا ہوں، بہت چھوٹی بہن ہے وسیم بھائی دیکھیے، آپ نے بھی اسے نہ سنا ہو شاید، ختم کیا ہو رہا ہے، دنیا بھر سے پیار کرو گے، کسی کا خطرہ ہو، دنیا بھر سے پیار کرو گے کیا تم بھی ویوپار کرو گے، دنیا بھر سے پیار کرو گے کیا تم بھی ویوپار کرو گے، عشق کرو پھر کچے کھڑے سے، عشق کرو پھر کچے کھڑے سے تم بھی دریا پار کرو، عشق کرو پھر کچے کھڑے سے تم بھی دریا پار کرو گے، تو جیون کے سنگھرش کی خاطر، جیون کے سنگھرش کی خاطر کب خود کو تیار کرو گے، کب خود کو تیار کرو گے، پہلے اپنے میں کو مٹاؤ، پہلے اپنے میں کو مٹاؤ تب اس کا دیدار کرو، پہلے اپنے میں کو مٹاؤ تب اس کا دیدار کرو گے۔ اور یہ پھر ایک شعر یاد کر لیجیے گا محبوب بھائی وسیم بھائی، کہ دو دو سے بائیس بناؤ، دو دو سے بائیس بناؤ کب تک دو دو چار کرو گے، دو سے بائیس بناؤ کب تک دو دو چار کرو گے۔ اصل میں ایک زمانے تک ٹیچر رہا تو کچھ شاعری ایسی ہے جو لڑکوں کو سنانے کے لیے تھی، جس میں کچھ نصیحت بھی ہو، یہ اسی طرح کی شاعری ہے، سنیے کہ کبھی گلشن کبھی صحرا لگے ہے، کبھی گلشن کبھی صحرا لگے ہے یہ دنیا تو مجھے سپنا لگے، کبھی گلشن کبھی صحرا لگے ہے یہ دنیا تو مجھے سپنا لگے ہے، وہ ایک پیپل جہاں ہم تم ملے تھے، وہ ایک پیپل جہاں ہم تم ملے تھے وہاں پر ان دنوں میلہ لگے، وہ ایک پیپل جہاں ہم تم ملے تھے وہاں پر ان دنوں میلہ لگے ہے، اور جو مجھ سے دشمنی کھل کر نبھائے، جو مجھ سے دشمنی کھل کر نبھائے مجھے وہ آدمی اچھا لگے، جو مجھ سے دشمنی کھل کر نبھائے مجھے وہ آدمی اچھا لگے ہے، ابھی بھونرے ہیں اس سے بے تعلق، ابھی بھونرے ہیں اس سے بے تعلق، ابھی وہ پھل مجھے کچا لگے۔ اور یہ شعر بھی یاد رکھیے گا،
कि जो अपने जहल का एहसास रखे, जो अपने जहल का एहसास रखे वही मुझको पढ़ा लिखा रहे, जो अपने जहल का एहसास रखे, जो अपने जहल का एहसास रखे वही मुझको पढ़ा लिखा रहे है। रुदीन शेर और सुन लीजिए कि मक्तल में हर एक नेजे पे सर कैसा लगा है, मक्तल में हर एक नेजे पे सर कैसा लगा है, जान तुमने बचा ली है मगर कैसा लगा है। शेर सुने कि इस बार तो आंखों से थकन झांक रही है, इस बार तो आंखों से थकन झांक रही है, इस बार मेरे यार सफर कैसा लगा है। और एक शेर ये भी याद कर लीजिएगा कि परदेश में तुम खुश थे मगर ये तो बताओ, परदेश में तुम खुश थे मगर ये तो बताओ, घर लौट के आए हो तो घर कैसा लगा। परदेश में तुम खुश थे मगर ये तो बताओ, घर लौट के आए हो तो घर कैसा लगा है।